8 दिन पहले अली अमीन गंडापुर की एक तवील मुलाकात हुई। यह सिलसिला कहाँ से शुरू हुआ? अली अमीन गंडापुर की मुलाकात हुई 8 दिन पहले इमरान खान साहब से अडयाला जेल में। अली अमीन गंडापुर के लिए खोल दिए गए और उससे पहले इमरान खान साहब मुसलसल उनको कह रहे थे कि आप आएं और मुलाकात करें, और कुछ काम उन्होंने कहे थे और उन्होंने कहा था कि फ्रंट फुट पे खेलें, मेरे जो मैं कह रहा हूं वो करें और आप इधर उधर मत देखें। खैर 3 घंटे की तवील मुलाकात, और उस मुलाकात, वो इतनी मुलाकात इंपॉर्टेंट थी कि इमरान खान साहब का इंतज़ार करते रहे जज साहब। ट्रायल चल रहा था और उस दिन 3 घंटे तक जज साहब को इंतज़ार करवाया गया और जज साहब को कहा गया कि अभी मीटिंग चल रही है इंपॉर्टेंट, इसलिए आप ना आए। अभी तक इमरान खान साहब अवेलेबल नहीं है। और जज साहब इंतज़ार करते रहे, तवील इंतज़ार किया और उसके बाद फिर 11 बजे हियरिंग स्टार्ट हुई थी और उसका बैकग्राउंड भी यही था। और मैंने उस दिन काफ़ी मेरी तफसीली बात हुई और काफ़ी खबरें उस दिन मेरे पास मौजूद थी, तो मैंने आपको बता दिया था कि उसी दिन इमरान खान साहब ने एक चार्जशीट मौजूद थी इमरान खान साहब के सामने अली अमीन गंडापुर के लिए, और उन्होंने पढ़कर सुनाई। उन्होंने कहा कि आपने ये काम नहीं किए। मैं उन्हें बता दूं कि ज़रा नीचे से स्टार्ट कर लेते हैं। वो है कि आप जो एक बुनियादी बात थी कि इमरान खान साहब ने कहा था कि मिलकर काम करना है आप लोगों ने, तो वो मिलकर काम नहीं कर रहे थे। इमरान खान साहब अली अमीन गंडापुर के इख्तलाफात, किस किस से इख्तलाफात हो गए थे। जुनैद अकबर साहब जो पार्टी सदर थे, उनसे अली अमीन गंडापुर उनके साथ अंडरस्टैंडिंग कर सके और जुनैद अकबर साहब को कम नहीं करने दिया गया। और नंबर 1, नंबर 2 आतिफ खान साहब, तरकई साहब, असद कैसर साहब और इसके अलावा शौकत यूसुफ सईद साहब, तैमूर झगड़ा साहब, ये तमाम के तमाम लोग जो हैं, ये सीनियर लीडरशिप थी वहाँ की और काबिल एतमाद लोग थे। और लेकिन इमरान खान साहब ने उनको कहा कि उनसे मुलाकात और उनके साथ मिलकर काम करें, उन्होंने नहीं किया। नंबर 1। नंबर 2, इमरान खान साहब ने कहा था और बजट मंजूर करना नहीं करना, अगर मुलाकात नहीं करने देते आप जाएं सुप्रीम कोर्ट जाएं, दरवाजा खटखटाएं और आए मेरे पास। लेकिन गंडापुर नहीं गए और उन्होंने कहा कि मैं एक हल्की फुल्की सी पिटीशन डाली और बात खत्म कर दी। उसके बाद अगला जो था, मुलाकात नहीं कर रहे थे गंडापुर। उसके बाद नेक्स्ट था कि जो खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन हो रहा है, फौजी ऑपरेशन, ड्रोन हमले हो रहे हैं, फिजाई हमले हो रहे हैं और इस पे आप अपनी आवाज बुलंद करें। और ये दुरुस्त नहीं है। मासूम लोगों का जो वहां पे शहीद हो रहे हैं, खवातीन बच्चे शहीद हो रहे हैं, ये इमरान खान साहब की पॉलिसी पहले दिन से है कि ताकत का इस्तेमाल अफगानिस्तान में हो, जंग मसले का हल नहीं है। तो उस पे इमरान खान साहब ने कहा था कि इस पे आवाज बुलंद करें। इमरान खान साहब ने कहा कि हमारे जो खैबर पख्तूनख्वा में बच्चे शहीद हो रहे हैं, खवातीन हो रहे हैं, मासूम लोग, ये दुरुस्त नहीं है। फौजी ऑपरेशन ये एक बैरूनी एजेंडा है, इसको रोकें। लेकिन गंडापुर ने ये काम नहीं किया। उसके बाद नेक्स्ट था, इमरान खान साहब ने कहा अफगानिस्तान जाएं, अफगान हुकूमत से बात करें, उनके साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं और गुडविल यूज करें और उनको पैगाम पहुंचाएं और ये बात करें, बातचीत के जरिए मसला हल हो। तो गंडापुर ने कहा कि मेरे पास पासपोर्ट नहीं है, मैं नहीं जा सकता। तो ये भी एक था। उसके बाद इमरान खान साहब ने कहा कि जो अफगानिस्तान के महाजरीन को निकाला जा रहा है, दरबदर किया जा रहा है, उसके बारे में भी आवाज उठाएं कि ये दुरुस्त नहीं है, ये हमारी इस्लामी रवायात भी नहीं है और कानून भी ये नहीं कहता। साल हा साल से लोग इधर बैठे हैं, उनको नहीं दे दी गई है आप लोगों ने, और उनको इस तरीके से मुल्क से मत निकालें और ये 45 साल का सफर है, इसको इस तरीके से खत्म मत करें। लेकिन गंडापुर ने ये काम नहीं किया। उसके साथ साथ बजट की मंजूरी का मैं आपको बता चुका हूं कि बजट का भी उन्होंने मना किया था कि बजट मंजूर नहीं करना जब तक कि आप मुझसे बात ना कर लें, क्योंकि बजट होना चाहिए अवामी उमंगों के मुताबिक। लेकिन गंडापुर ने वो बजट भी मंजूर करवा लिया और अरकान को कहा कि मेरी बात हो गई है, और रातों रात बजट मंजूर करवा के, सबसे पहले पंजाब का नहीं हुआ था, मरकज का नहीं हुआ था, सिंध का नहीं हुआ था, बलूचिस्तान का नहीं हुआ था, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने सबसे पहले बजट मंजूर करवा लिया था। उसके बाद इमरान खान साहब ये सारी बातें करते रहे और फिर
जब ये 3 घंटे की मुलाकात हुई और अगर ये मुलाकात ना होती, अगली बात ये है कि अगर ये मुलाकात ना होती, अली अमीन गंडापुर आज से 7-8 दिन पहले अगर ना जाते और इमरान खान साहब से मुलाकात ना करते, तो इमरान खान साहब उनको फारिग कर चुके होते। इसलिए उनके पास ये जो इत्तला थी वो यही थी कि जनाब उनको फारिग कर दिया जाएगा अगर अली अमीन गंडापुर ना पहुंचे और उनसे मुलाकात ना की, तो जेल से ही इमरान खान साहब ऐलान कर देंगे। और जब ये बात हमारी मिलिट्री लीडरशिप तक पहुंची, क्योंकि वहां पे सुना जाता है, तो उन्होंने रिपोर्ट की कि ये तो और भी एम्बैरेसिंग सिचुएशन होगी और इमरान खान साहब का पलड़ा भारी हो जाएगा, उनका कद काठ मजीद ऊपर चला जाएगा अगर उन्होंने ये जेल से बैठ कर अनाउंस कर दिया कि अली अमीन गंडापुर फारिग, तो ये तो बहुत शुभ की होगी। लिहाजा अली अमीन गंडापुर को फौरन भेजा गया जेल में और उन्हें कहा गया कि आप जाएं और जाके मुलाकात करें और मामलात को ठंडा करने की कोशिश करें। और जब ये ठंडा करने के बजाय अली अमीन गंडापुर ने फिर और भी बातें हैं बहुत सारी, और वो ये है कि जब अक्टूबर में धरना हुआ तब अली अमीन गंडापुर डी चौक को हाथ लगा के चले गए और उसके बाद भी अली अमीन गंडापुर की इमरान खान साहब से मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा था, और ये बात मुस्तनद मुसद्दक़ा खबर है, उन्होंने कहा अली अमीन गंडापुर को 4-5 रहनुमाओं की मौजूदगी में, उन्होंने कहा कि आप तो बिल्कुल ही फारिग निकले, आप गिरफ्तारी से क्यों डरे, आपको तो गिरफ्तारी दे देनी चाहिए थी, अगर वो आपको गिरफ्तार कर लेते तो यही आपकी और तहरीक की कामयाबी थी। आप सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, मुंतखब वजीर आला हैं, आपको ये काम नहीं करना चाहिए था और आपको वहां से भागना नहीं चाहिए था, रूपोश नहीं होना चाहिए था। तो इस पे भी अली अमीन गंडापुर को सुबकी का सामना करना पड़ा। फिर उसके बाद नवंबर के मामले में भी ये मामला नवंबर का हुआ। उसके बाद एक और खबर आई और वो ये कि कोर कमेटी के जो इजलास होते थे, अली अमीन गंडापुर उसमें अब्यूज करते थे और उसमें बहुत ज्यादा गुस्से हो जाते थे और जैसे ही उनको पैगाम पहुंचाया जाता था या पार्टी के दूसरे लोग उनसे बात करते थे, अपनी राय देते थे, तो अली अमीन गंडापुर बहुत ज्यादा गुस्से में होते थे और बाज़ औक़ात लूज टॉक भी करते थे। और ये सारी खबरें एक एक करके इमरान खान साहब तक पहुंच रही थी और उनको पहुंचाई जा रही थी, और क्योंकि उनके पास इंफॉर्मेशन के सोर्सेज बहुत ज्यादा हैं। ये मैं आपको बता दूं कि वो किसी एक बंदे की बात सुन के फैसला नहीं करते, सबकी सुनते हैं और उसके बाद वक्त देते हैं। तो अली अमीन गंडापुर को वो मुसलसल वक्त दे रहे थे, लेकिन अली अमीन गंडापुर समझ नहीं पा रहे थे कि ये सब कुछ उनका ख्याल था कि मैं जो है मैं इस वक्त, चूंकि मेरे ताल्लुकात उधर भी बहुत हैं आला हुकाम के साथ, लिहाजा कोई ऐसा इशू नहीं है। और फिर उनका एक जुमला भी एक निकला कि जनाब वो जुमला ये था कि मुझे एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल है। तो लिहाजा जब ये जुमला भी एक अज़-खुद काफ़ी उनको नुकसान देने के लिए काफ़ी था। फिर उनके ताल्लुकात स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली बाबर सलीम सवाती के साथ भी उनके बिगड़ गए और उनके साथ भी उनके ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे। तो हर जगह पे जो भी मामलात थे और जिस हद तक भी ये हो सकता था, ये सूरत हाल जो है ये गंभीर से गंभीरतर होती गई और अली अमीन गंडापुर के खिलाफ इल्ज़ामात की जो है वो एक लंबी फहरिस्त तैयार होती गई और ये बातें सारी इमरान खान साहब के पास मौजूद थी जब इमरान खान से मिलने गए अली अमीन गंडापुर। और इसलिए, और ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि क्योंकि ये एक ऐसी बात है, ये मेरे सामने मौजूद पड़ा है जी। और आज से 7 दिन पहले का जब इस मुलाकात के बाद मैंने बताया था, तो मेरा जो थंबनेल है, जो टाइटल है, वो है कि गंडापुर फारिग, कप्तान ने इस्तीफा ले लिया। ये मेरा आपको ये मेरे सामने पड़ा है जी। और उसमें उसके बाद इमरान खान साहब एक बड़े लॉन्ग मार्च की तैयारी भी कर रहे हैं और गंडापुर फारिग, कप्तान से इस्तीफा ले लिया, ये मैंने 8 दिन पहले आपको इसी फोरम पे अल्हम्दुलिल्लाह बता दिया था और इसी इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे बताया था। तो बहरहाल ये एक तवील फहरिस्त थी उनके खिलाफ। तो इमरान खान साहब ने जब ये सारी बातें की तो उन्होंने ये कहा
علی امین گنڈاپور نے بجائے اس کے کہ وہ اپنی اس ساری خامیوں پہ، اپنی کوتاہیوں پہ کوئی بتاتے کہ کچھ باتیں مان لیتے کہ غلطی ہو گئی اور کچھ اپنی مجبوریاں بتا دیتے، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ علیمہ خان کروا رہی ہیں، اور علیمہ خان اس وقت ملٹری انٹیلیجنس کے ساتھ رابطے میں ہے، ایم آئی کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور ایم آئی کے ساتھ مل کر وہ میرے خلاف ہو گئی ہیں اور آپ کے خلاف بھی ہیں، اور وہ پارٹی کی چیئر پرسن بننا چاہتی ہیں، اور وہ پارٹی کی چیئر پرسن بننا چاہتی ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2، علیمہ خان صاحبہ جو ہے وہ سوشل میڈیا کو بھی وہی آپریٹ کر رہی ہیں اور وہی میرے خلاف اور یہ ساری باتیں علیمہ خان صاحبہ کرتی ہیں۔ اب یہ جو بات تھی، یہ 3 باتیں انہوں نے کہیں۔ نمبر 1، ملٹری انٹیلیجنس کے ساتھ رابطے میں۔ اب ایم آئی کے ساتھ رابطے کا مطلب کیا ہوا؟ ایم آئی کے ساتھ رابطے کا مطلب ہے کہ اس کے سربراہ ہیں میجر جنرل واجد عزیز صاحب، اور ملٹری انٹیلیجنس جو ہے ایم آئی، میجر جنرل، اور یہ براہ راست رپورٹ کرتی ہے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کو، اور آرمی چیف کو رپورٹ کرتی ہے، اور یہ ان کے انتہائی معتمد ہیں واجد عزیز صاحب، کیونکہ سب سے پہلی جو تبدیلی جنرل عاصم منیر صاحب نے کی تھی وہ ایم آئی کے چیف کو تبدیل کیا تھا۔ انہوں نے ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کو تبدیل نہیں کیا، انہوں نے واجد عزیز صاحب کو تبدیل کیا تھا۔ واجد عزیز صاحب اس وقت مری میں تھے، اور مری میں سیکنڈ ان کمانڈ تھے۔ وہ ان کو بلایا گیا اور ان کو اپنے ساتھ رکھا، اور آج تک پورے 3 سال ہونے کو ہیں واجد عزیز صاحب ڈی جی ملٹری انٹیلیجنس ہیں، کیونکہ جنرل باجوہ کے جو ملٹری انٹیلیجنس تھے وہ تھے میجر جنرل افتخار چودھری صاحب۔ میجر جنرل افتخار چودھری کو ابھی اپوائنٹ ہوئے، جنرل باجوہ نے آخری دنوں میں ان کو اپوائنٹ کیا تھا، اور ان کو ہٹا کے جنرل عاصم منیر نے میجر جنرل افتخار صاحب کو ہٹا کے ان کو ایبٹ آباد ڈمپ کیا ہوا ہے، اور وہ آج تک ایبٹ آباد میں ڈمپ ہے، وہاں سے ان کو نکلنے نہیں دیا گیا، ان کو کوئی پوسٹنگ نہیں دی گئی، اور اس لیے ان کو وہاں رکھا ہوا، اور واجد عزیز صاحب کو اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے۔ اب واجد عزیز صاحب جو ہیں وہ پانی بھی نہیں پیتے جنرل عاصم منیر صاحب کی مرضی کے بغیر، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر تقریب میں، خواہ وہ فوجی تقریب ہے یا غیر فوجی ہے یا سیاسی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ مریم صاحبہ کے ساتھ بھی جو 2 دفعہ اپیئر ہوئے جنرل عاصم منیر صاحب، تو اس میں ایک ہی افسر موجود تھا، اور وہ تھے واجد عزیز ڈی جی ایم آئی۔ اس کے علاوہ ایک اور 2 پولیٹیکل فنکشن تھے، اس میں بھی ڈی جی ایم آئی واجد عزیز صاحب موجود تھے، تو آئی ایس آئی کا کوئی بھی افسر ان کے ساتھ نہیں تھا۔ تو یہ ایک بڑا ایک ایسا الزام تھا کہ جس کا مقصد، کیونکہ جنرل عاصم منیر صاحب کے بارے میں جو بات عمران خان صاحب کرتے ہیں وہ منوان علیمہ خان صاحبہ ہی باہر آ کے بیان کرتی ہیں، اس کے علاوہ کسی اور کو اتنی ہمت نہیں ہے۔ اور علیمہ خان 2 دفعہ جیل بھی جا چکے ہیں، ان کے خلاف مقدمات بھی بے شمار ہیں، ان کے وارنٹ بھی ایشو ہو گئے، ان کے بیٹے بھی جیل جا چکے ہیں، دونوں، ڈاکٹر عظمیٰ بھی جیل جا چکی ہیں۔ تو ان حالات میں جو علی امین گنڈاپور نے یہ جو آخری حرکت فرمائی، اب وہ آخری حرکت کس کے کہنے پہ فرمائی وہ مجھے تو اندازہ ہے، بلکہ مجھے پتہ ہے کہ علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ کس کے کہنے پہ انہوں نے یہ فرمایا۔ اگر وہ سوچ لیتے، اگر اپنے اگر فرمائش آ گئی تھی اور اس فرمائش کو اگر وہ اپنے الفاظوں میں، لفظوں میں ڈھال لیتے تو زیادہ بہتر تھا، اور انہوں نے وہ جو ان کو فرمائش کی گئی اس فرمائش کو انہوں نے منوان اپنے الفاظ میں بیان کر دیا اور یہ ساری بات کر دی، جس کے بعد کیونکہ پھر اس کے بعد جو ہوا وہ ہی ہوا۔ عمران خان صاحب نے اگلے روز علیمہ خان صاحبہ کو ملاقات کرنے گئی، علیمہ خان اپنی بہنوں کو بتا دیا ہنستے ہنستے کہ وہ آیا تھا گنڈاپور، تو ہنستے ہنستے کہا کہ یہ باتیں کر کے وہ گئے ہیں، تو اس کو ذرا دیکھ لینا۔ تو یہ 3 باتیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ بتائیں کہ جناب یہ 3 باتیں کر کے گئے ہیں۔ تو لیکن یہ بات میں بتا دوں کہ یہ کوئی عمران خان صاحب نے ایسے نہیں کیا تھا کہ وہ باقاعدہ طور پہ، وہ کہتے ہیں نا ایک بات پرونا نہیں تھا، ہنستے ہنستے انہوں نے کہا تھا
کہ وہ گنڈاپور آیا تھا تو انہوں نے یہ باتیں کر کے گئی ہیں علیمہ کے بارے میں. تو بتائیں علیمہ, تو علیمہ نے کیا بتانا تھا. اور ایک بات, دوسری بات ہے کہ اب تک اگر پارٹی میں کوئی, پھر ایک اور بات بھی ہوئی, یس یاد آیا, کہ یہ بھی ہوا کہ علیمہ خان صاحبہ اڈیالہ جیل میں آتی تھیں, تو بات ہوئی کہ انہوں نے کئی دفعہ کہا کہ آپ لوگ ادھر آیا کریں, اور عمران خان صاحب کی جو تاریخ ہوتی ہے, تاریخ پہ کم از کم آپ کی پریزنس ہونی چاہیے. تو گنڈاپور نہیں آئے. پھر یہ بھی کہا گیا کہ آپ کم از کم ایک پولیٹیکل ایج لینے کے لیے, خبر حاصل کرنے کے لیے آپ اجلاس بلا لیں, کیبنٹ کا اجلاس بلا لیں اڈیالہ جیل کے باہر, بجٹ اجلاس بھی وہاں آئیں اور بتائیں کہ جی ہم یہاں بیٹھے ہیں, یہ کابینہ کا اجلاس ہو رہا ہے. لیکن یہ کام بھی نہیں کیا گیا. تو گنڈاپور کے بارے میں یہ ساری باتیں, اور پھر میں جو اگلی بات ہے, بہت ساری باتیں, اور وہ ایک سے زیادہ لوگوں نے, ایک سے زیادہ نہیں بلکہ کئی لوگوں نے, خاص طور پہ جو کور کمیٹی کے اندر ان کا رویہ ہوتا تھا, وہ بہت زیادہ ایسا رویہ تھا کہ جو کہ لوگوں کو سوٹ نہیں کیا. اب جناب اب یہ سارا کچھ ہو گیا, اور اب آپ کو ذرا آگے بڑھتے ہیں کہ اب آج پھر کیا ہوا. آج سچویشن یہ ہوئی کہ یہ ہمارے پاس سلمان اکرم راجہ صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ آیا, ذرا سنتے ہیں کیا ہے. میں وہاں کی بات کرتا ہوں نا, دیکھیے یہ درست ہے, یمین صاحب کی جگہ سہیل آفریدی صاحب کے وزیر اعلیٰ ہوں گے, اور جو آج شہادتیں ہوئی ہیں اورنگزئی ڈسٹرکٹ میں, خان صاحب نے انتہائی غم کا اظہار کیا ہے, اور خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ ان شہادتوں کے بعد میرے پاس کوئی چارہ نہیں ہے کہ میں اس تمام عمل سے. تو اب تصدیق ہو گئی ہے, سلمان اکرم راجہ صاحب نے تصدیق کر دی ہے کہ علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ مستعفی اور فارغ, اور سہیل آفریدی نئے وزیر اعلیٰ ہوں گے. یہ ابھی خبر اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کی ہے سلمان اکرم راجہ صاحب نے, کیونکہ آج توشہ خانہ کیس تھا, وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, کیونکہ توشہ خانہ کیس میں ہی آج یہ سارا کچھ, وہیں پہ یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور وہیں پہ یہ اناؤنسمنٹ ہوئی ہے. تو کیا کہتے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب, ذرا سن لیں دوبارہ. میں وہاں کی بات کرتا ہوں نا, دیکھیے یہ درست ہے, یمین صاحب کی جگہ سہیل آفریدی صاحب کے وزیر اعلیٰ ہوں گے, اور جو آج شہادتیں ہوئی ہیں اورنگزئی ڈسٹرکٹ میں, خان صاحب نے انتہائی غم کا اظہار کیا ہے, اور خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ ان شہادتوں کے بعد میرے پاس کوئی چارہ نہیں ہے کہ میں اس تمام عمل سے. یہ ہے جناب صورتحال, اور علی امین گنڈاپور صاحب کو فارغ کر دیا گیا, اور نئے وزیر اعلیٰ ہوں گے سہیل آفریدی. کیونکہ اب سے 2 گھنٹے پہلے میری بات ہوئی تو خیبر پختونخوا سی ایم آفس, سی ایم سیکریٹریٹ اور سی ایم ہاؤس, وہاں پہ نئے مہمان کی آمد کا بتا دیا گیا ہے کہ نئے مکین آ رہے ہیں, اور وہ سہیل آفریدی ہیں. سہیل آفریدی کا تعلق فاٹا سے ہے, اور فاٹا قبائلی علاقہ جات جہاں پہ اس وقت آپریشن چل رہا ہے, بہت زوردار قسم کا فوجی آپریشن, اور آج بھی وہاں پہ بہت زیادہ شہادتیں ہوئی ہیں. اور اس کام کو اتنے ہمارے افسر اور جوان اور شہری شہید ہو رہے ہیں کہ جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا, تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. جس چیز سے منع کیا جا رہا ہے جناب جنرل عاصم منیر صاحب کو کہ یہ پالیسی آپ کی درست نہیں ہے, اس پالیسی کو مت لیں, ہم بیرونی دباؤ کی وجہ سے ہم ایک نئی یہاں پہ کیوں شروعات کرنا چاہتے ہیں. لیکن جنرل عاصم منیر صاحب کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی, بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی. آج بھی میرے سامنے جو ایک طویل کیونکہ بات ہو رہی ہے اورنگزئی میں, آج بھی جو ہوا ہے واقعہ, اس کا میں آپ کو بتا دوں کیونکہ یہ بتانا ضروری ہے. یہ ساری چیزیں آپس میں انٹر لنک ہیں, اور عمران خان صاحب مسلسل
یہ بات کہتے آ رہے ہیں لیکن ان کو سمجھ نہیں آ رہی اور بالکل یہ عقل کے اندھے ہیں، اور اسی لیے انہوں نے عمران خان صاحب نے فاٹا سے، قبائلی علاقہ جات سے جو ہے وہ سہیل آفریدی صاحب کو وزیر اعلیٰ کے طور پہ لیا ہے۔ فاٹا سے قبائلی علاقہ، فاٹا مین سابقہ علاقہ ہے، سابقہ پہلے اس کو فاٹا کہتے تھے، اب قبائلی علاقہ جات جو ہیں وہ سارے خیبر پختونخوا کا حصہ ہیں، اور عمران خان صاحب کا بہت فوکس اس پہ ہے۔ اور اگلی بات بتا دوں کہ اس علاقے کو محفوظ کرنے کے لیے سب کچھ ہم نے باڑ لگائی تھی پاک افغان سرحد پہ، اور اب وہ باڑ خود ہی کبھی کہیں سے سوراخ ہو جاتا ہے، کبھی کہیں سے سوراخ ہو جاتا ہے۔ تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ کوئی غیر معمولی اقدامات جو ہیں وہ ہیں۔ یہ میرے سامنے ایک لمبی آج کے جو شہداء آج شہید ہوئے ہیں ان کی ایک پوری ایک ہے تصاویر ہیں، جس میں ہمارے لیفٹنٹ کرنل بھی شہید ہوئے ہیں اور ہمارے شہری بھی شہید ہوئے ہیں۔ یہ سارے کے سارے ہو رہا ہے، اور اس لڑائی کو روکنے کے بجائے اس لڑائی کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے۔ تو لہٰذا یہ آج سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے عمران خان صاحب کی۔ اب آتے ہیں جی اندر کیا ہوا، کیونکہ آج اڈیالہ جیل میں یہ سارا کچھ ہوا ہے۔ آج تھا جی اڈیالہ جیل میں توشہ خانہ کا کیس، اور توشہ خانہ کا کیس تھا، اور اس میں وہیں پہ یہ ساری بات آج زیر بحث آئی، اور وہیں پہ عمران خان صاحب نے فائنل اپنا جو ہے وہ ورڈکٹ دے دیا اور آرڈر کر دیا کہ علی امین گنڈا پور آج سے فارغ ہیں، اور سہیل آفریدی صاحب نئے وزیر اعلیٰ ہوں گے۔ اور کیونکہ 2 دن پہلے ہی انہوں نے محمود خان اچکزئی صاحب کو لیڈر آف اپوزیشن اور راجہ ناصر عباس صاحب کو لیڈر آف اپوزیشن سینٹ اور محمود خان اچکزئی صاحب کو لیڈر آف اپوزیشن قومی اسمبلی لے کر آئے ہیں وہ، اور عمران خان صاحب کے یہ فیصلے ہیں، اور آج پھر انہوں نے اپنا وزیر اعلیٰ بھی تبدیل کر دیا۔